اب میں نعت پاک کے لیے مولانا امین الحق عبداللہ اسامہ کانپوری کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ آئیں اور نعت پاک پیش کریں۔ عطا قدموں میں ہو دائم حضوری یا رسول اللہ، عطا قدموں میں ہو دائم حضوری یا رسول اللہ، ہے اب نا قابل برداشت دوری یا رسول اللہ، ہے اب نا قابل برداشت دوری یا رسول اللہ، عنایت ہو اگر ایک لمحہ اپنی خاص خلوت کا، عنایت ہو اگر ایک لمحہ اپنی خاص خلوت کا، مجھے ایک عرض کرنی ہے ضروری یا رسول اللہ، مجھے ایک عرض کرنی ہے ضروری یا رسول اللہ، اجازت ہو تو کچھ چشمان تر سے بھی بیان کر لوں، اجازت ہو تو کچھ چشمان تر سے بھی بیان کر لوں، ابھی ہے داستان غم ادھوری یا رسول اللہ، ابھی ہے داستان غم ادھوری یا رسول اللہ، میری غایت تمنا ہے در اقدس کی دربانی، میری غایت تمنا ہے در اقدس کی دربانی، زہِ قسمت اگر ہو جائے پوری یا رسول اللہ، زہِ قسمت اگر ہو جائے پوری یا رسول اللہ، مدینے ہی میں آ کر راحت و تسکین پاتی ہے، مدینے ہی میں آ کر راحت و تسکین پاتی ہے، دل فرقت زدہ کی ناصبوری یا رسول اللہ، دل فرقت زدہ کی ناصبوری یا رسول اللہ، ابھی ہے داستان غم ادھوری یا رسول اللہ، دم رخصت نفیسش کوستر ہے رحم فرماؤ، دم رخصت نفیسش کوستر ہے
رحم فرماؤ خدا را ایک جھلک ہلکی سی نوری یا رسول اللہ خدایا ایک جھلک ہلکی سی نوری یا رسول اللہ مجھے ایک عرض کرنی ہے ضروری یا رسول اللہ ابھی ہے داستان غم ادھوری یا رسول اللہ